ریحان ہاشمی چیئرمین بلدیہ ضلع بستی. ڈپٹی کمشنر آفس میں ابھی کرونا کے حوالے سے ہماری میٹنگ چل رہی تھی, اور اس میٹنگ میں ایس ایس پی سینٹرل اور متعلقہ اے سیز نے شرکت کی ہے. میں اس موقع پر ضلع کی عوام سے درخواست کروں گا کہ وقتی دوری بہتر ہے بنسبت اس بات کے کہ یہ فاصلہ اتنا ہو جائے کہ سمٹ نہ سکے. اپنے لوگوں کو, اپنے بچوں کو, اپنے پیاروں کے حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ اس وقت موجودہ حالات میں فاصلوں کو بڑھائیں, اور شہر میں جو اس وقت اور صوبے میں جو کچھ بھی حکومتی سطح پر فیصلے کیے جا رہے ہیں اس میں حکومت کا ساتھ. متعلقہ ڈپٹی کمشنر فرحان غنی صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کچھ بات کریں اس بارے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے تمام ڈسٹرکٹ سینٹرل اور تمام کراچی میں رہنے والے لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ اس وقت حالات کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں اور اپنی فیملی کے درمیان رہیں, اور اجتماعی کسی بھی اجتماعیت سے گریز کریں, اور اپنے گھروں کے اندر رہ کے گورنمنٹ کے تمام جو احکامات وقتاً فوقتاً جاری ہو رہے ہیں ان پہ پوری طرح عمل کریں, اور اپنے آپ کو بھی بچائیں اور دوسرے لوگوں کو بھی اس بیماری سے بچنے میں مدد کریں. بلدیہ ضلع بستی چیئرمین ریحان ہاشمی, ابھی ہم نے میٹنگ کی ڈپٹی کمشنر آفس میں, متعلقہ اسٹیک ہولڈرز بھی تھے موجود. سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کر رہے ہیں, اور اس میں تمام لوگوں کو سیلف آئسولیشن میں جانا ہوگا تاکہ یہ بیماری مزید نہ پھیلے.